يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله نرى السلام आठ रबीउल अव्वल है, अलविदाई मजलिस अज़ा है, मौला इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का रोज़े शहादत है, दस रबीउल सानी सन 232 हिजरी मौला की विलादत है, आठ रबीउल अव्वल सन 260 हिजरी मौला की शहादत है। 232 हिजरी से 260 हिजरी यानी फकत 28 बरस के सन में मेरे मौला की शहादत हुई है। दो साल के सिन में मौला ने अपने बाबा इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के साथ सामर्रा हिजरत फरमाई है, मदीना मुनव्वरा से सामर्रा तशरीफ ले गए दो साल के सिन में, बाज़ उलमा ने कहा चार साल के सिन में। मौला का नाम इग्रामी है हसन अस्करी, जो मौला के नाम के साथ लफ्ज़ अस्करी लगा हुआ है इसका क्या मतलब है और ये हजरत के नाम के साथ क्यों इस्तेमाल होता है? ठीक है, उसकी वजह यह है कि मुतवक्किल या वासिक बिल्लाह के दौर में जब उसने इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को अपने लश्कर के मुआयने के लिए बुलाया था और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को बुलंदी पर ले जाने के बाद एक मरतबा इशारा किया कि अब मेरा लश्कर आप देख लीजिए, तो हद निगाह तक घुड़सवार मौजूद थे, बहुत बड़ा लश्कर था उसका। और उसके बाद मौला ने अपने दस्ते विलायत से इशारा फरमाया और कहा कि अच्छा अब हमारे लश्कर को भी देख लें। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और उसने जो सर उठाकर देखा तो सारी फिजा में जमीन से आसमान तक फौज ही फौज नजर आई। सुभान अल्लाह। अस्कर का मतलब होता है लश्कर। वाह। चूंकि हजरत ने अपने अस्कर का मुशाहिदा कराया था और आपका लश्कर जमीन से आसमान तक फैला हुआ था इसलिए आपको अस्करी कहा जाने लगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अजमत ए इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम सलावा। अल्लाहुम्मा जैसे कि हमने बयान किया, बाज़ उलमा ने इसे इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के वाक़े के तौर पर लिखा है और उस वक्त से चाहे इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का वाक़े हो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का, बहरहाल दोनों का मुश्तरक लक़ब हो गया अस्करियैन। आज भी सामर्रा में तशरीफ ले जाइए तो दोनों मासूमीन को मिलाकर अस्करियन के नाम से याद किया जाता है। सुभान अल्लाह। और ये इस बात की अलामत है कि इमाम अली नकी भी अस्करी हैं और इमाम अबू मोहम्मद हसन इब्ने अली भी अस्करी हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक इनके पास भी वही आसमानी ताकत और फिजाई लश्कर है और उनके पास भी वही इख्तियार कुव्वत है। सुभान अल्लाह। लेकिन जब दोनों मासूमीन में फकत एक अस्करी के लकब की बारी आए तो सिर्फ इमाम हसन अस्करी को इस लकब से याद किया गया। बेशक। और आप ही की शोहरत अस्करी के नाम से हुई। एक लफ्ज़ यहाँ कहने का जी चाहता है, वक्त बहुत महदूद है, लेकिन ये बात अर्ज कर दूं कि शायद मसलहत इलाही ये रही हो कि आप ही का नाम अस्करी के लकब से मशहूर हो ताकि दुनिया देख ले कि तारीख इस्मत में दो हसन गुजरे हैं। गौर फरमाइएगा, बिस्मिल्लाह, एक इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम और दूसरे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। इनके अलावा जितने जितने आइम्मा हैं वो या मोहम्मद हैं या अली हैं या जाफर हैं और आका अब्दुल्लाह हुसैन, हुसैन फकत एक है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक। लेकिन हसन या इमाम हसन मुश्तबा हैं या इमाम हसन अस्करी हैं और दोनों में बज़ाहिर फर्क इस तरह से है दोनों के हालात में, लेकिन नतीजा मुश्तरक है कि मौला हसन अलैहिस्सलाम ने भी सुलह की थी हुक्म खुदा के तहत और बाज अफराद ने इल्ज़ाम लगाया कि इख्तदार से मरूब हो गए या तख्त ताज से नऊज़ु बिल्लाह मुकाबला ना कर सके। और दूसरे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और वो भी मसलहतन चूंकि खामोशी के आलम में रहे
بلکہ ایک اگر ہو سکا تو میں آگے عرض کروں گا کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کے حالات تو اتنے سخت تھے کہ حتیٰ مولا نے منع فرما دیا تھا اپنے چاہنے والوں کو بھی کہ جب میں باہر نکلوں تو مجھے سلام نہ کیا جائے. اور ایک چاہنے والے کے لیے کتنا سخت ہوگا کہ اپنے امام وقت کو دیکھ لے کے سلام نہ کرے. اور پھر امام نے کہا کہ تاکہ تمہاری جان محفوظ رہ سکے. تو بہرحال امام علیہ السلام کی زندگی بھی زیادہ تر نظر بند ہو کر گزری. ہاؤس ریسٹ. تو غور فرمائیے گا کہ یہ پہلے حسن نے بھی صلح کی تھی اور آخری حسن, ان کے حالات بھی اس طریقے سے رہے, لیکن دنیا پر یہ واضح ہو جائے کہ اب جب حسن عسکری کے بعد ان کے لال پردہ غیبت سے تشریف لائیں گے تو حسن عسکری کا لال ظلم کا تختہ الٹ کر عدل و انصاف کا راج قائم کر دے گا. اور تب دنیا کو اندازہ ہوگا کہ اب جو غور کر کیجیے گا جو بات کرنے لگا ہوں, الہی انقلاب سے پہلے ایک حسن کو خاموش رہنا پڑتا ہے. سبحان اللہ. کل حسن مصطفیٰ خاموش تھے تو کربلا کا انقلاب سامنے آ گیا, اور آج حسن عسکری خاموش رہے تو یہ علامت ہے کہ ایک عظیم انقلاب آنے والا ہے. سبحان اللہ. اس میں کربلا کا انتقام بھی ہو جائے گا اور ظلم کے نظام کی دھنجیاں بھی اڑ جائیں گی. تب دنیا کو اندازہ ہوگا کہ حسن کا سکوت کتنا قیامت خیز ہوتا ہے. سبحان اللہ. بات واضح ہو رہی ہے. اور اس سکوت کے پیچھے کتنا بڑا انقلاب مضمر ہوتا ہے. بہرحال امام حسن عسکری علیہ السلام نے مومنین کی حفاظت کی خاطر خاموشی سے اشاعت معرف اہل بیت کی, اور مولا کا جیسے میں نے عرض کیا کہ خط میں اپنے چاہنے والوں کو لکھا کہ جب میں گھر سے نکلوں تو کوئی مجھے سلام بھی نہ کرے اور حتیٰ میری جانب اشارہ بھی نہ کرے تاکہ تم امان میں رہ سکو. تو فقط 28 برس کا سن اور میراث انبیاء کے محافظ امام حسن عسکری علیہ السلام کی زیارت میں السلام علیکم عصمت المتقین, اے متقین کو پناہ دینے والے امام آپ پر سلام. سبحان اللہ. کیا کہنے. مولا حسن عسکری علیہ السلام پر اور مولا حسن مصطفیٰ علیہ السلام پر جن کے نام گرامی پر ان کا نام ایک مل کے بآواز بلند صلوات بھیجے محمد اور آل محمد. السلام علیکم امام الفائزین, یہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی زیارت ہے. اے فائزین کامیاب لوگوں کے امام آپ پر سلام ہو. سبحان اللہ. السلام علیکم رکن المومنین, اے مومنین کی پناہ گاہ آپ پر سلام ہو. السلام علیکم فرج الملحوفین, اے بے قصوں کی مشکل کشائی کرنے والے میرے مولا آپ پر سلام ہو. سبحان اللہ. اس خاطر ہے کہ خود امام حسن عسکری علیہ السلام کی قبر کے لیے روایت میں ملتا ہے کہ خود وہاں سامرہ میں قبر مقدس کا ہونا یہ جانبین کے لیے یعنی شیعہ اور سنی کے لیے پناہ کا باعث ہے اور امان کا باعث ہے. قبر عسکریین یعنی قبر امام علی النقی علیہ السلام اور قبر امام حسن عسکری علیہ السلام. سبحان اللہ. السلام علیکم وارث الانبیاء المنتجبین, اے انبیاء منتجبین کے وارث آپ پر سلام ہو. السلام علیکم خادن علم وصی رسول اللہ, اے رسول اللہ کے وصی, رسول اللہ کے وصی کون ہے؟ علی ولی اللہ و وصی رسول اللہ. اے رسول اللہ کے وصی کے علم کے خزانہ دار آپ پر سلام ہو. سبحان اللہ. کیا کہنے. عظمت امام حسن عسکری علیہ السلام صلوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان اللہ. جو علی ابن ابی طالب منبر سلونی پر ہیں اس علم کے حامل, اسی علم کے عامل 28 برس میں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. سبحان اللہ بے شک. کتاب الکافی کا میں آپ کے سامنے پورا باب عرض کر چکا ہوں کہ جو آئمہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہم علم میں اطاعت میں شجاعت میں سب مساوی اور برابر ہیں. بے شک. السلام علیک ایھا الداعی بحکم اللہ, امام حسن عسکری علیہ السلام کی زیارت. سلام اس امام پر کہ جو حکم خدا کی طرف داعی ہیں, بلانے والے ہیں. سبحان. السلام علیک ایھا الناطق بکتاب اللہ, سلام ان پر کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو کتاب اللہ سے کلام کرتے ہیں. کیا کہنے. السلام علیکم حجت الحجج, اے حجتوں پر حجت آپ پر سلام ہو. السلام علیکم. السلام علیکم ہادی الامم, اے امتوں کے ہادی آپ پر سلام ہو. تو غور فرمائیے گا کہ ہادی امام علی النقی علیہ السلام کا لقب بھی ہے اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا لقب بھی ہے, اور اسی طریقے سے عسکری امام حسن عسکری کا لقب بھی ہے اور امام علی النقی علیہ السلام کا لقب بھی ہے. سبحان اللہ. انہیں ہادیین بھی کہہ سکتے ہیں اور عسکریین بھی کہہ سکتے ہیں. بے شک. السلام علیکم ولی النعم, اے وہ کہ جو ولی نعمت ہیں یعنی جن کے ذریعے سے نعمتیں انسانوں کو تقسیم ہوتی ہیں, اس امام پر سلام ہو. سبحان اللہ. السلام علیکم عیبت العلم, اے علم مصطفیٰ کے ظرف آپ پر سلام ہو. السلام علیکم سفینۃ الحلم, اے حلم کے سفینے آپ پر سلام ہو. السلام علیکم ابل امام المنتظر, اے امام منتظر کے بابا آپ پر سلام ہو.
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے عظمت امام حسن عسکری علیہ السلام صلوات اللهم صل علی محمد صل علی محمد مد فجل فرج سبحان اللہ بھی آج اگر اس زیارت کی کلمات نہ پڑھو تو کب پڑھوں گا اور اس میں نے عرض کیا کہ مولا معمولا نظر بند تھے لہذا ان کا تعلق ان کے شیعوں سے ان کے چاہنے والوں سے براہ راست بہت کم ہوتا تھا امام عطا جب باہر تشریف لاتے تھے تو جیسے کہ مولا نے کہہ دیا کہ میرے قریب نہ آنا کلام نہ کرنا تاکہ تمہاری جان محفوظ رہے اور امام نے تقیہ کا بھی درس دیا حکمت کا درس دیا لیکن خطوط بہت لکھے اور امام علیہ السلام نے ان خطوط کے ذریعے سے اپنا رابطہ دنیا کے مختلف علاقوں کے مسلمانوں سے قائم کیا خاص طور پر چاہنے والوں سے اور مولا کا ایک غلام جس کا نام ہے عقید یہ عقید وہی غلام ہے کہ وقت آخر مولا نے جسے پانی طلب فرمایا تھا لیکن بہرحال مولا پیاسے اس دنیا سے گئے وہ میں مصائب مرض کرتا ہوں جتنا گنجائش ہوتی ہے تو عقید مولا کے غلام ہے پھر ابو الادیان نام کا ایک شخص ہے عثمان ابن سعید جو نواب ارما میں سے پہلے نائب ہے جب امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت ہوئی ہے تو پھر غیبت صغرا کا دور شروع ہوتا ہے چار نائبین جو مستقل امام نے خود متعین فرمائے تھے عثمان ابن سعید ہیں پھر ان کے فرزند محمد ابن عثمان ہیں پھر حسین بن روح ہیں پھر علی بن محمد سمری ہیں یہ تو عثمان ابن سعید بھی خود امام حسن عسکری علیہ السلام کی حیات میں سامنے ان کے موجود تھے لہذا عقید ابو الادیان اور عثمان ابن سعید یہ بالخصوص وہ افراد ہیں کہ جو نامہ بر تھے مولا کے جو خطوط لے کے جاتے تھے جو امام اور ماموم کے درمیان رابطہ تھے اور پھر امام کی شہادت کے بعد ہم نے ایک مجلس میں وعدہ کیا تھا لہٰذا جملے کو میں عرض کر رہا ہوں امام کی شہادت کے بعد جو خاص نائبہ ہیں امام کی وہ خود ان کی والدہ بی بی حدیثہ خاتون ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ آئمہ علیہ السلام میں سے امام حسن عسکری علیہ السلام بظاہر وہ واحد امام ہے کہ جن کی شہادت کے وقت ان کی والدہ حیات تھی غور کیجئے گا میں کیا عرض کر رہا ہوں یعنی جس امام کی بھی شہادت ہوئی ساتویں امام کی شہادت ہوئی 25 رجب و رجب ان سے پہلے ان کی والدہ انتقال فرما چکی تھی امام ابا عبداللہ حسین علیہ السلام آپ جانتے ہیں سیدہ کونین کی تو شہادت پہلے ہو چکی ہے امام زین العابدین علیہ السلام ان کی والدہ تو چند دنوں بعد ہی دنیا سے رخصت ہو گئی تھی بی بی شہر بانو لہذا تمام آئمہ جب ان کی شہادت ہوئی تو ان کی والدہ رخصت ہو چکی تھی سوائے امام حسن عسکری علیہ السلام امام حسن عسکری علیہ السلام کی والدہ جنہیں بی بی سوسن بھی کہا جاتا ہے اور بی بی حدیثہ خاتون کے نام سے بھی معروف ہیں وہ حیات تھی اس وقت امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت ہے 260 ہجری اور مشہور قول کے مطابق بی بی حدیثہ خاتون کی وفات ہے 262 ہجری 262 اور شیخ طوسی نے کتاب الغیبہ میں ایک روایت کو لکھا ہے شیخ صدوق نے کمال الدین میں بھی لکھا ہے پھر علامہ مجلسی نے بھی اس کو لکھا ہے وہ یہ کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے بعد یعنی آج کا دن 8 ربیع الاول امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے بعد ایک راوی ہے احمد ابن ابراہیم وہ کہتے ہیں کہ میں پہنچا بی بی حکیمہ خاتون کے پاس اب یہ ہر بی بی ان میں سے اتنی معظمہ بی بی ہیں اور آئمہ علیہ السلام کے اسرار کی محافظہ ہیں بی بی حکیمہ خاتون بھی سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ اسی زری میں مدفون ہے جہاں امام علی النقی بھی ہیں امام حسن عسکری بھی ہیں بی بی نرجس خاتون کے ساتھ بی بی حکیمہ خاتون بھی مدفون ہے سبحان اللہ اور بی بی حکیمہ خاتون کے اگر آپ آئمہ علیہ السلام سے رشتہ سمجھنا ہو آپ کو تو بے نہیں وہی رشتہ ہے جو بی بی زینب سلام اللہ علیہ قائم علیہ السلام سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حکیمہ خاتون سلام اللہ علیہا صلوا اللهم صل علی محمد یہ میں کیوں عرض کر رہا ہوں اس لیے کہ بی بی حکیمہ خاتون نوے امام کی بیٹی ہیں دسویں امام کی بہنیں گیارہویں امام کی پھوپھی ہیں سبحان اللہ جیسے بی بی زینب سلام اللہ علیہ امیر المومنین کی دختر ہیں امام حسنین کریمین کی خواہر ہیں اور امام زین العابدین علیہ السلام کی پھوپھی ہیں ویسے بی بی حکیمہ خاتون امام محمد تقی علیہ السلام کی بیٹی ہیں امام علی نقی علیہ السلام کی بہن ہیں امام حسن عسکری علیہ السلام کی پھوپھی ہیں سبحان اللہ بے نہیں وہی رشتے جو بی بی معصومہ قم کے امامت کے ساتھ ہیں سبحان اللہ کیا کہنے واہ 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 ساتویں امام کی دختر ہیں آٹھویں امام کی خواہر ہیں نویں امام کی پھوپھی ہیں سبحان اللہ اس خاطر ہے کہ بی بی حکیمہ خاتون کی زیارت کے بعین نہیں وہی الفاظ ہیں جو بی بی معصومہ قم کی زیارت کے الفاظ ہیں سبحان اللہ یعنی لفظ بلفظ وہی الفاظ ہیں بی بی حکیمہ خاتون کی زیارت کے جو بی بی معصومہ قم کی زیارت کے الفاظ ہیں سبحان اللہ فقط نام تبدیل ہو جاتے ہیں یعنی کیا زیار السلام علیکم یا بنت رسول اللہ السلام علیکم یا بنت ولی اللہ السلام علیکم یا اخت ولی اللہ السلام علیکم یا عمت ولی اللہ سبحان اللہ اے ولی اللہ کی بیٹی آپ پر سلام اے ولی اللہ کی بہن آپ پر سلام اے ولی اللہ کی پھوپھی آپ پر سلام واہ پوری زیارت از اول تا آخر
वही अल्फाज हैं, बस नाम का एक फर्क है। हम जब बीबी मासूमा कुम की ज़ियारत पढ़ते हैं हम कहते हैं या फातिमा इश्फ़ईली फिल जन्ना, ऐ बीबी मासूमा कुम फातिमा मासूमा हमारी शफात कीजिएगा जन्नत में। बीबी हकीमा खातून की ज़ियारत में कहते हैं या हकीमा इश्फ़ईली फिल जन्ना। बीबी कैसे समझ में आ रही है, यानी वो खातून है कि जो शाफ़ई रोज़े जज़ा बीबी है। सुभान अल्लाह, ऐ बीबी हकीमा आप जन्नत में हमारी शफ़ात फरमाइएगा। और ये वही बीबी है कि जब इमाम हुज्जत की दुनिया में तशरीफ आवरी हुई तो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने अपनी फूफी बीबी हकीमा खातून को रोक लिया था अपने घर में रात के वक्त, और ये फरमाया था कि जब 15 शाबान की सुबह आएगी तो मेरे फर्जंद की विलादत होगी। और बीबी हकीमा खातून ने फरमाया कि इस वक्त तो कोई आसार विलादत नहीं है, और इमाम हसन अस्करी ने जवाब दिया कि ऐ फूफी अम्मा ये अम्र खुदावंदी है जो मुतहक्किक होकर रहेगा सुबह 15 शाबान। और बीबी हकीमा खातून मददगार थी बीबी नरजिस खातून की उम्र विलादत में। और उलमा ये कहते हैं कि बल्कि जैसी हजरत हुज्जत उनकी विलादत हुई, जो सबसे पहले हजरत हुज्जत ने निगाह की दुनिया में आने के बाद, वो बीबी हकीमा खातून है। सुभान अल्लाह, और सुभान अल्लाह, और बीबी हकीमा खातून ने सबसे पहले उनका बोसा लिया। क्या कहें, यानी बहुत अजीम शान बीबी है। तो बीबी हकीमा खातून, अब पूरी गुफ्तगू बीबी हकीमा खातून पर हो सकती है लेकिन मैं क्या करूं कि वक्त बड़ा महदूद है। बीबी हकीमा खातून जब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत हो गई, यानी उनके भतीजे की अब शहादत हो चुकी है, फूफी है इमाम हसन अस्करी की, अहमद इब्ने इब्राहिम कहते हैं वो जानता था कि बीबी हकीमा खातून कितना करीब हैं खानवादा अहले बैत से, और खुद इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की दुख्तर हैं, इमामजादी हैं। तो कहते हैं मैं पहुंचा बीबी के पास और मैंने कहा कि अब चूंकि इमाम की तो शहादत हो गई है और ज़ाहिर हजरत हुज्जत इब्तिदा ही से गैबत में थे, पहले गैबत सुग़रा फिर गैबत कुबरा, तो किसी ने देखा नहीं हजरत हुज्जत को। अहमद इब्न इब्राहिम कहते हैं कि मैंने पूछा इला मन तफ़ज़ा शिया, बीबी हकीमा खातून से पूछा कि अब शिया किसकी तरफ पना लें अपने मसाइल मामलात पूछने के लिए, उन उम्र में किसकी तरफ पना लें। तो जानते बीबी हकीमा खातून ने क्या कहा, बीबी हकीमा खातून ने जवाब दिया कि इलल जद्द उम्म अबी मोहम्मद, यानी हसन अस्करी की माँ हुदैसा खातून की तरफ जाकर पनाह लो, सुभान अल्लाह, उनसे मसाइल पूछ लो। और कीजिएगा अब मैं इसको जोड़ रहा हूं मैं करबला मौला से, चूंकि खुद बीबी हकीमा खातून ने से जोड़ा है, का उमर इमामत उनसे जाके पूछो। तो जाहिर एक ताज्जुब की बात है अहमद इब्ने इब्राहिम के लिए, और उसने कहा कि मैं कैसे एक खातून के पास जाऊं, क्या वो नायबा इमाम है, उनसे जाकर मैं उमर इमामत दरियाफ्त करूं, यह कैसे मुमकिन है कि खातून के लिए हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने वसीयत की हो कि मेरे बाद इनसे अमर इमामत पूछ लेना और उमूर को तलब करना। तो बीबी हकीमा खातून ने जवाब दिया फकालत इक्तदान बिल हुसैन इब्ने अली, बीबी हकीमा खातून ने कहा कि हसन अस्करी ने अपने जद हुसैन इब्ने अली की इक्तदा की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने। अब फिर बीबी हकीमा खातून ने आगे कहा, सुन लीजिएगा, अल हुसैन इब्ने अली औसा इला उख्तिही ज़ैनब बिन्त अली, क्या जैसे हुसैन इब्ने अली ने अपना वसी करार दिया था अपनी ख्वाहर ज़ैनब बिन्त अली को, वैसे हसन अस्करी ने अपना वसी करार दिया है अपनी वालदा हुदैसा खातून को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और फिर बीबी हकीमा खातून ने कहा कि वकाना मा यखरुज अन अली इब्न हुसैन मिन इल्मिन यनसबु इला ज़ैनब सत्रन अन अला अली इब्न हुसैन, क्या ये जो बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की जात मुतहर से जो इल्म जाहिर होता था वो दर हकीकत इल्म अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन था, जो ज़बान बीबी ज़ैनब कुबरा से जाहिर हो रहा था। ताकि इमाम हुसैन ने इसलिए वसी करार दिया था ताकि हिफाजत हो सके मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम की, कोई उनकी तरफ ज्यादा निगाह न करे, लिहाजा बीबी ज़ैनब काफिला सालार थी करबला से गुफा गुफा से शाम, दरहकीकत जो सिपह सालारी थी वो बीबी ज़ैनब के हाथ में थी उस वक्त, ताकि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को महफूज रखा जा सके। बीबी हकीमा खातून ने कहा बिल्कुल वैसे ही, चूंकि हसन अस्करी के फर्जंद यानी आखिरी हुज्जत उन्हें महफूज रखा जा सके, लिहाजा हसन अस्करी ने अपना नायब बनाया है और अपना वसी बनाया है हुदैसा खातून को अपने जद हुसैन अपने अली के सुन्नत पर अमल करते हुए कि जैसे उन्होंने अपनी ख्वाहर ज़ैनब कुबरा को नायब बनाया था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
क्या कहते अजमत शरीकतुल हुसैन हुदे फखातून अलैहिस्सलाम सलावा अल्लाहुम्मा इसे आपको खातून का मकाम समझ में आ रहा है क्या कहने बीबी मासूमा कौम सलाम अलैहा की जो शबे जुमा की मजलिस थी एक रिवायत से मंसूब उनकी शहादत की उसमें मैंने अर्ज किया था और आयत को भी मैंने पढ़ा था कि ऐन मुमकिन है कि एक खातून हुज्जत खुदा की मारिफत में अपने जमाने के तमाम मर्दों से आगे हो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जैसे कि बीबी हुदैसा खातून थी जैसे कि बीबी हकीमा खातून थी वाह तो वसी करार नहीं दिया किसी मर्द को वसी करार दिया खातून को अल्लाह सुभान अल्लाह एक खातून किस मकाम तक पहुंच जाए कि हुज्जत खुदा की वसी भी बन जाए और अगली हुज्जत खुदा की मुहाफिज भी बन जाए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह जैसे बीबी हुदैसा खातून यानी ये अजीम इससे समझ में आता है कि मेरी माएं बहनें अगर सुन रही कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमने देखा खानवादे अहले बैत में कि एक मस्तूर है कि जो हुज्जत खुदा की वसी भी है मुहाफिज भी है काश हर खातून वो तहिया और इरादा कर ले कि मेरी जिंदगी का सबसे अहम मकसद और मिशन ये है कि मुझे अपनी नस्लों तक अली इब्न अबी तालिब आले अली इब्न अबी तालिब की विलायत को पहुंचाना है अय्याम अज़ा का मकसद पूरा हो जाएगा जीजा निकला मुझे इनके ईमान को बचा के रखना है बात वाजी हो रही है सुभान अल्लाह बस फिर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने जाहिर है कि मैं चाहता ही हूँ कि मसाइब भी थोड़े से ज्यादा हों लेकिन ये भी नहीं चाहता कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का जिक्र बस मैं फौरन करके आगे एक जुमला और कहता हूँ यहाँ पर खुद कुरान करीम की आयत सूरह निसा की आयत नंबर 82 अफला यतदब्बरून अल कुरान क्या तुम कुरान में गौर नहीं करते तदब्बुर नहीं करते वलौ काना मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा अगर ये कुरान खुदा के अलावा किसी और की किताब होती तो तुम इसमें इख्तिलाफ कसीर देखते बेशक है ना यानी अज अव्वल ता आखिर कुरान 23 साल में नाजिल हुआ है तो 23 साल में एक शख्स के कलाम में देखिए तो हर शख्स इर्तका करता है पहले कुछ और कह रहा होता है उसका नजरियात बदल जाता है ये कि फुकाए कराम के फतवे तब्दील हो जाते हैं क्योंकि इल्म इर्तका करता है ना और ये उनकी दयानतदारी और सिंसियरिटी की दलील है कि रिजिडनेस नहीं होती कि नहीं एक दफा जो मैंने कह दिया था उसी पढ़ा रहूंगा नहीं अगर इल्म तरक्की कर गया है मुझे कुछ और बेहतर समझ में आया उसके मुताबिक फतवा दूंगा लेकिन कुरान करीम में तो ऐसा नहीं है ना वलौ काना मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा इसलिए कि कुरान जिस खुदा ने नाजिल किया वो तो एब्सोल्यूट इल्म रखता है ना उसके लिए तो माकान वमा यकून सब बराबर है तो अल्लाह ताला ने कुरान में ये आयत नाज़िल की सूरह निसा नंबर 82 अब इस आयत को मैंने इस वक्त क्यों पढ़ा इसलिए कि एक शख्स था इसहाक़ कंदी नाम का यानी क्या तारीख इस हकीकत को बुला देगी कि इमाम हसन अस्करी इस्लाम ने कहां कहां कुरान की हिफाजत आबरू कुरान को बचाया इमाम हसन अस्करी इस्लाम ने तो इसहाक़ कंदी था एक नाम निहाद इस्लामी ज़ौक का सहारा लेते हुए उसने अल्फाज़ कुरान के नए नए मानी तराशे और एक पूरी किताब तैयार की इसका मौजू ये था कि कुरान मजीद में बेहद तजाद हैं जा बजा और उसने उनको पॉइंट आउट किया कि कुरान एक मकाम पर कुछ कहता है दूसरे मकाम पर कुछ कहता है और उसकी वजह भी ये बयान की कि जब 23 बरस में कुरान नाजिल हुआ है तो किसे याद रहता है कि भाई 23 साल पहले क्या कहा था और अब क्या कह रहे हैं अब इस आयत की जिस वक्त मसलहत नजर आई उस वक्त नाजिल कर दिया ये सोचे समझे बगैर कि मसल पहले क्या कहा था और अब क्या कहा जा रहा है नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक उसने पूरी किताब लिख दी इस पर इसहाक़ कंदी ने अब इमाम हसन अस्करी इस्लाम का जमाना है और बाकी जो उलमा है वो हैरान है अवाम गुमराह हो रहे हैं इज्जत कुरान खतरे में है सदाकत इलाही पर हर्फ आ रहा है लेकिन हुकूमत तमाशाई बनी हुई और करे भी तो क्या करे भाई किसके पास इतना इल्म है कि इसहाक़ का जवाब दे सके और किसमें इतना हौसला है कि उसके मुकाबले पर आ सके और एक बात यह भी है कि इसहाक़ कंदी ने अगर फजाइल अहले बैत में अहादीस बयान की होती उनकी शान में तो फिर उसे ताजियाने भी मारे जाते कोड़े भी लगाए जाते जिंदान में भी बंद किया जाता सही क्या कहेंगे लेकिन चूंकि उसने कुरान पर हमला कर दिया है अब उसे सजा देने की कोई जरूरत ही नहीं वाह बहुत खूब इसलिए कि ये वो सिलसिला है कि जब वलीद जैसा वो कुरान को पारा पारा करके और उस पर तीर अंदाजी की मश करने के बाद भी खलीफतुल मुस्लिमीन कहलाया जाता है बेशुमार बार अब किसी दूसरे खलीफा को क्या गरज है कि वो इज्जत कुरान का तहफ्फुज़ करे लेकिन कुरान की अजमत और इज्जत का तहफ्फुज़ वही करेंगे जो मुबाहला के मैदान में अल्लाह सुभान व तआला की तौहीद के गवाह बनकर आए थे सदाकत इलाहिया के हामिल और गौर कीजिएगा कि तारीख गवाह है कि जब भी कुरान सामित पर वक्त पड़ा है तो बोलते हुए कुरान ने
خاموش قرآن کی حرمت کو بچایا ہے. اس ایک جملے میں بڑی تشریح اور تاریخ ہے, لیکن پھر کبھی اور صحیح اور آپ تک باتیں پہنچی ہوئی بھی ہیں بہت سی. بسم اللہ. لہذا جب فرزند رسول مولا ابو محمد حسن ابن علی نے لشکری مولا کے نام پر ایک مل کے صلوات دیجئے گا, مولا نے دیکھا کہ اب اسلام کی آبرو مٹنا چاہتی, تو اسحاق کندی کے ایک شاگرد کو بلایا مولا نے, اور اس شاگرد سے کہا کہ تم, کیونکہ میں نے عرض کیا نا کہ امام علیہ السلام معمولاً اس طرح سے باہر تو نکلتے نہیں تھے, عام لوگوں سے ملاقات ان کی ہوتی نہیں تھی, اور یہ بھی خود خدائی اہتمام تھا کہ آہستہ آہستہ شیعت غیبت کے زمانے کی عادی ہوتی چلی جائے. تو امام نے شاگرد کو بلا کر کہا کہ تم اپنے استاد کو اس حماقت پر روکتے کیوں نہیں ہو؟ تو کہا فرزند رسول وہ ہم سے بہت زیادہ قابل اور فاضل ہے, بھائی ہماری کیا مجال کہ ہم اس سے بحث کریں گے. اچھا یہ بھی ایک حقیقت ہے ویسے کہ کبھی کبھی زیادہ قابلیت بھی وبال جان بن جاتی ہے. یعنی باہر سے مادہ ایک عام فہم مثال سمجھنے کے لیے کہ زیادہ کھا لینے والا اگر ہضم نہ کر سکے نا تو پھر اسے دست لگ جاتے ہیں. واہ بہت خوب اشارہ, واہ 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 بے شک بے شک سبحان اللہ. یعنی زیادہ کھا لینا کوئی ہنر نہیں ہے, اس کو ہضم کر لینا ہنر ہے. کیا کہنے, فقط زیادہ پڑھ لینا کافی نہیں ہوتا جب تک کہ اسے ہضم نہ کیا جائے. بے شک سبحان اللہ. اچھا اس کی ایک علامت کیا ہوتی ہے کہ واقعی جس نے پڑھا بھی ہے اور اسے صحیح وصول بھی کیا ہے, اسے آپ معمولاً دیکھیں گے کہ وہ غرور اور تکبر حسد اور غیبت اور نخوت سے پاک ہوگا, وہ اس میں یہ باتیں نہیں ہوں گی. اس لیے کہ علم انسان میں عاجزی لے کر آتا ہے, انکساری لے کر آتا ہے. تو اسحاق کندی جو ہے پڑھا لکھا تو تھا لیکن ڈائجسٹ نہیں کر سکا تھا, تو کتاب لکھ دی قرآن کے متضاد تضادات القرآن. تو مولا نے اس کے شاگرد سے کہا کہ اچھا تم اس سے بحث نہیں کر سکتے تو کیا سوال کر سکتے ہو کوئی؟ اس نے کہا جی جی ہم سوال تو ہم کر سکتے ہیں کیونکہ ہم سوال کرتے ہیں برابر, وہ جواب بھی برابر دیتا ہے. تو مولا نے کہا کہ اب اگر یہ موضوع آئے تو اسے سوال اتنا پوچھ لینا کہ اس نے آیات کے معنی نکال کر جو تضاد و اختلاف ثابت کیا ہے وہ اس کے ذہن کی ایجاد ہے یا خدا نے اسے یہ معنی بتائے. سبحان اللہ سمجھے گا امام کس طرح امام حسن عسکری اسلام ہماری ہزاروں جانیں قربان ہوا. اگر اس کے ذہن کی ایجاد ہے یہ معنی تو خدا کو کہنے کا حق ہے کہ میرے کلام کے معنی نکالنے کا تمہیں کہاں سے حق آ گیا؟ تمہیں کس نے مجاز کیا کہ جس آیت کے جو معنی چاہو نکال لو؟ اور اگر یہ معنی تمہارے ذہن کی ایجاد نہیں ہے بلکہ خدا نے یہ معنی بتائی تو بتلائیے کہ خدا کی آپ سے کب ملاقات ہوئی؟ جب اس نے آپ کو یہ معنی بتلائے ہیں, یا آپ پر کون سا فرشتہ کب نازل ہوا ہے کہ جس نے مراد خداوندی تم تک پہنچائی ہے؟ اچھا اب شاگرد تیار ہو کے پہنچا ہے اسحاق کندی کے پاس اور باتوں باتوں میں پھر کہنے لگا کہ استاد جی ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی, ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. پوچھو. کہ یہ جو آپ نے قرآن حکیم میں تضاد ثابت کیا ہے نعوذ باللہ, یہ آپ کے اپنے نکالے ہوئے معنی ہے یا خدا کے بیان کیے ہوئے؟ اور اگر آپ کے معنی ہے تو اس کی ذمہ داری پھر خدا پر کیوں ہے؟ اور اگر خدا کے ہیں تو آپ نے کب, اس نے کب آپ سے بیان کی اور آپ کی کب خدا سے ملاقات ہوئی؟ یقین جانیے کہ روایت میں لکھا ہوا یہ سننا تھا کہ اسحاق کندی کے ہوش اڑ گئے اور کہتا یہ بتاؤ کہ یہ خیال تمہارے ذہن میں کہاں سے آ جائے. سبحان اللہ. شاگرد کہتا بس ایسے ہی سوچتے سوچتے ایک بات ذہن میں آ گئی تھی تو میں نے سوچا آپ سے پوچھ لوں. تو اسحاق کندی نے کہا ناممکن ہے, بات جو بات تمہارے استاد کے ذہن میں نہیں آئی وہ تمہارے ذہن میں کہاں سے آ سکتی؟ سبحان اللہ. یہ بتاؤ یہ بات تمہیں کس نے سکھلائی؟ اور شاگرد نے کہا کہ مجھے یہ بات ابو محمد حسن عسکری علیہ السلام نے سکھلائی. سبحان اللہ. اور بے ساختہ اسحاق کندی کہتا ہے کہ بے شک یہ معرف اہل بیت, یہ معرف وہ ہے کہ اہل بیت رسول کے علاوہ کوئی اسے بیان ہی نہیں کر سکتا تھا. اور کندی نے وہ اوراق جلا دی اور کتاب فنا ہو گئی اور آبرو قرآن محفوظ رہی. سبحان اللہ. اور صداقت الہی پر حرف نہیں آ سکا. لیکن ضمناً مولا نے مسئلہ بھی حل کر دیا کہ قرآن کے دو طرح کے معنی ہو سکتے ہیں, ایک وہ معنی جو لوگ اپنے الفاظ سے خود نکال لیتے ہیں اور دوسرے وہ معنی جو خدا بیان کرتا ہے.
سبحان اللہ. اور قرآن خدا کا کلام ہے, انسانوں کا کلام نہیں ہے. بے شک بے شک. لہٰذا کسی شخص کو اس وقت تک قرآن کے بارے میں بولنے کا حق نہیں ہے جب تک خدا کے بتائے ہوئے قرآن کے معنی اور مطالب تک اس کی رسائی نہ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. اور یہ رسائی اسی وقت ہو سکتی ہے کہ اس کے سامنے اہل بیت اطہار کی احادیث موجود ہوں جو بولتے ہوئے قرآن ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. کیا کہنے. جی سورہ آل عمران کے آیت نمبر 7, وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. قرآن کی تاویل کو جانتا ہی نہیں سوائے اللہ کے یا ان لوگوں کے جن کے سینوں میں علم راسخ ہو چکا ہے. سبحان اللہ. بس عزیزوں, 8 ربیع الاول کی تاریخ آ چکی ہے. آہستہ آہستہ دن اختتام پر ہم نے چاہا کہ آخر تک یہ ایام عزا کا جو لمحہ و لمحہ ہے اس میں ہم غم منا لیں, لہٰذا اس وقت میں اس مجلس عزا کو رکھا گیا. دوہرے غم کی تاریخ ہے. ایک طرف تو امام حسن عسکری علیہ السلام کا ماتم ہے اور دوسری طرف ایام عزا کا آخری دن ہے. بعض لوگ اب کیا کیا جائے, الوداع والے نوحوں پر بھی اعتراض ہونے لگا ہے کہ بھائی الوداع والے نوحے کیوں پڑے, سمجھ نہیں آتا عزاداری کے ہر شے پر ہی کیوں اعتراض کرنے لگتے ہیں. دیکھیں الوداع کہنے کا مطلب مولا کو خدا حافظ کہنا نہیں ہے. بے شک. بلکہ جیسے حج اور عمرہ پہ تشریف لے جاتے ہیں تو وہاں سے پلٹتے ہوئے آخری الوداعی طواف کیا جاتا یا نہیں کیا جاتا. کیا کہنے کے بلا. کیا کہنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے. جزاک اللہ. الوداع آخری طواف مستحب خاص ہے یا نہیں کہ مکے سے الوداع کہتے ہوئے طواف کرو. بے شک. تو نیت یہ نہیں ہوتی کہ اب میں الوداع کہہ رہا تو کبھی بھی حج اور عمرے کے لیے واپس نہیں آؤں گا. بہت خوب بہت خوب بھائی. ہر عزائے امام حسین السلام کے ہر معاملے میں اپنی چھوٹی سی عقل کو نہ لے کے آ جائے کیجیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا تبصرے کرتے رہے ہمیں تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا, ہمیں تو وہ سمجھ میں نہیں آ رہا. معصومین علیہ السلام کی زیارت پر جاتے ہیں, خود آئمہ نے الوداعی زیارت ارشاد فرمائی ہے یا نہیں فرمائی. بے شک. خود مولا کائنات کی بھی الوداعی زیارت معصورہ زیارت ہے نا, امام کی طرف سے وہ الوداعی زیارت ہے. بے شک. اب عبداللہ علیہ السلام کی طرف سے بھی زیارت الوداع مفاتیح میں موجود ہے. تو کیا زیارت الوداع پڑھنے والا وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے نعوذ باللہ کہ اب ہم کبھی زیارت پر نہیں آئیں گے؟ یہ تو الوداع کا مطلب نہیں ہوتا. صحیح. یا جس طرح شام غریبہ میں سلام آخر پڑھا جاتا ہے اس کے معنی یہ تو نہیں ہوتے کہ بس اگلے سال اب مولا کو سلام کریں گے, اب کبھی بھی نہیں کریں گے نعوذ باللہ. اگر کسی کا یہ خیال اس کے ذہن میں تو وہ بڑی معرفت ناقص ہے اس کی. کیا کہنے. صحیح. الوداع کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ جس شدت سے یہ عزاداری سید الشہداء برپا کی ہے الحمدللہ رب العالمین, اب اللہ کی دیوی توفیق سے انشاءاللہ آئندہ سال جب انشاءاللہ پھر محرم کا چاند دیکھیں گے تو اسی کیفیت میں اس سے بڑھ کر اس شدت سے ایام عزا کو منائیں گے اور مولا کا غم منائیں گے اور فرش عزا کو بچھائیں گے. یہ خاص و مخصوص ایام ہے. بے شک. اس لیے کہ 9 ربیع الاول ہم تو جاری رکھتے پھر ایام عزا کبھی بھی سوگ نہ بڑھاتے, لیکن 9 ربیع الاول چونکہ امام نے خود فرما دیا, کل ہو سکتا ہے حدیث پڑھ دوں, یہ یوم نزع السواد کے سیاہ لباس اتار دینے کا دن ہے. لہذا امام کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے 9 ربیع الاول کو ہم سیاہ لباس اتار دیتے ہیں, 8 ربیع الاول تک غم مناتے ہیں, اور یہ ہے الوداع کہنے کا مطلب, بس فقط یہ. سبحان اللہ. یہ امام حسین کو الوداع کہنا نہیں ہے, یہ اپنے ذہن سے نکال دیجئے گا. بے شک. حسین سے تو ایک مومن کسی لمحے کو بھی جدا نہیں ہو سکتا ہے. سبحان اللہ. چاہے خوشی کا موقع ہو چاہے غم کا موقع ہو, یہ خاص غم کے ایام کو جو خود امام نے متعین فرمائے ہیں انہیں الوداع کہنے کا موقع حکم امام پر. بے شک. بس بالآخر معتمد عباسی نے ایک دن طے کر لیا کہ وہ اپنے آبا و اجداد ہی کے حربے کو اختیار کرے گا. زہر آلود تیار تام تیار کیا گیا اور اپنے نوکر کے ذریعے امام تک پہنچایا وہ, اور اس نوکر نے یہ کہا کہ یہ سرکار نے خاص تام بھیجا ہے اور آپ کو میرے سامنے یہ کھانا پڑے گا. اور مولا نے فرمایا کہ ہاں جب میرے لیے تیار کیا گیا تو حکم خدا سے میں کھاؤں گا اسے. فقط 28 برس کا سن تھا میرے مولا کا. اور جیسے ہی آپ نے کھانا تناول فرمایا جس میں اقدس پر زہر کا اثر شروع ہوا, حالت بگڑنے لگی. دیکھو عزیزوں, میرے مولا کو پہلی ربیع الاول کو زہر دیا گیا ہے, 8 دن تک مولا زہر کے اثر سے تڑپتے رہے, اور میرے مولا امام زمانہ ولادت تو ہو چکی تھی لیکن کسی کو خبر نہیں تھی نا کہ امام زمانہ علیہ السلام دنیا میں تشریف لا چکے ہیں, لہذا چپ چپ کر روتے تھے بس.
اپنے بابا پر رو ضرور رہے لیکن کسی کو خبر نہ ہونے پائے کہ کوئی بچہ رو رہا ہے. سکینہ کے حالات سمجھ میں آئے؟ جب سکینہ روتی تھی تو تماچے مارے جاتے تھے. اور جب مولا کی طبیعت ناساز ہوئی تو سرکاری طبیب متعین کر دیے گئے, اور یہ نمکدار طبیب مسلسل اعلان کرتے رہے کہ انہیں زہر نہیں دیا گیا بلکہ اچانک طبیعت خراب ہوئی. عقید مولا کا غلام ہے, کہتا ہے میں مولا کی خدمت میں حاضر تھا, آپ نے فرمایا عقید مجھے زہر دے دیا گیا اور شہادت کا وقت قریب ہے, میں آب مستقی طلب کروں, ایک خاص درخت سے پانی حاصل ہوتا ہے والا پانی, تو سمجھ لینا کہ میری موت کا وقت قریب ہے. بس اتنے میں امام حسن عسکری کی حالت دگرگون ہوئی. عزیزوں آخری لمحات رہ گئے ان ایام عزا کے, بس جتنا ہو سکے اپنے اپنے گھروں میں جہاں جہاں آواز جا رہی ہے دنیا کے دنیا تو لے جانا یا حسین. فوراً آپ نے پانی طلب فرمایا, عقید کہتا ہے میں نے آبی مستقی حاضر کیا, مولا نے کہا نہیں ابھی اس امر میں تاخیر ہے, ابھی خالص پانی لے آؤ. عقید خالص پانی لے کر حاضر ہوا, مولا نے وضو فرمایا, مصلے پر تشریف لے گئے, نماز ادا کی اور بارگاہ خداوندی میں مناجات پڑھی اور پھر بستر پر تشریف لے آئے. مولا نے کہا اب وہ پانی لے آؤ. عقید نے آبی مستقی دیا, مولا نے پینے کا ارادہ کیا لیکن زہر سے دست مبارک پر راشہ تاری ہوا. پانی نہ پی پائے مولا, بس خاموش ہو گئے, پیاسے ہی دنیا سے کوچ کر گئے. مولا حسن عسکری کیوں نہ ہو فرزند حسین تھے تو تشنا لب ہی دنیا سے تشریف لے گئے. حضرت حجت کے دل پر ایک داغ یہ بھی رہ گیا کہ میرا بابا پیاسا مار دیا گیا. عجب نے کربلا کا رخ کر کے آواز دی ہو اے میرے مظلوم جد حسین, وقت آخر نہ آپ کو پانی مل سکا نہ میرے بابا کو پانی مل سکا. عزیزوں مولا حسن عسکری شہید ہو گئے, ہمارے زمانے کے امام یتیم ہو گئے. حضرت حجت کو پرسہ پیش کرنا ہے, دیکھیں یہ آج کی تاریخ تمام شہادت کی تاریخوں سے کیوں الگ ہے؟ اس لیے کہ سال بھر جن معصومین کا آپ غم مناتے ہیں وہ دنیا سے جب شہید ہو جاتے ہیں آج ان کے وارث بھی دنیا سے جا چکے ہیں. اگر ساتویں امام کی شہادت مناتے ہیں آٹھویں امام بھی دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں, لیکن گیارہویں امام کی جو شہادت ہے ان کے وارث مولا امام زمانہ پردہ غیبت میں اس وقت موجود ہیں. آئیے سب مل کر امام زمانہ کی خدمت میں پرسہ پیش کریں. مولا مسلسل آپ کربلا میں سکینہ کی یتیمی پر روتے ہیں, آج آپ خود یتیم ہو رہے ہیں مولا. مولا فرماتے ہیں زمانے نے مجھے مؤخر کر دیا اور مجھے موقع نصیب نہ ہو سکا کہ میں کربلا میں اپنے جد حسین کی نصرت کرتا, لیکن ولا ان تبنک صباحا ومساء ولا ابکی ان علیک بدل الدموع دما. اے میرے جد مظلوم میں صبح و شام آپ کا ماتم کروں گا, آنسو تمام ہو جائیں گے تو آنکھوں سے خون بہاؤں گا لیکن آپ پر گریہ نہیں بند کروں گا. مولا آپ کے سر پر یتیمی کی خاک آ رہی ہے, آپ تنہا ہو رہے ہیں. بس عزیزوں مولا نے خود غسل و کفن دیا اور جنازہ تیار کیا, اور جب جنازہ تیار کر دیا تو ظاہری طور پر آپ کے چچا نماز کے لیے آگے بڑھے, آپ نے دامن کھینچ لیا, جعفر ان کا نام تھا, چچا ہٹ جائیے یہ معصوم کا جنازہ ہے, اسے غیر معصوم نہیں پڑھا سکتا. آپ نے نماز کی امامت کروائی لیکن مولا کوئی عابد بیمار کے دل سے پوچھے. عزیزوں نہیں معلوم اگلے برس محرم کا چاند کون دیکھے گا. الوداع مولا, خدا حافظ مولا, عابد بیمار کے بابا کا لاشا جلتی ریت پر پڑا تھا, بیٹا قید ہو کر جا رہا تھا, کفار شام کے بازاروں میں پھرا. اللہ اکبر اللہ اکبر. امام حسن عسکری کا جنازہ اٹھا اور تاریخ کہتی ہے کہ اتنی شان سے کسی بھی اولاد رسول کا اب تک جنازہ نہیں اٹھا تھا جیسے امام حسن عسکری کا جنازہ اٹھا. ساری مملکت, پورا شہر, عوام, خواص, وزراء, سفراء, علماء, فقہا, یعنی ہر طرف مجمع ہی مجمع تھا, اور ظاہری نماز جنازہ میں بڑا مجمع تھا. جنازہ اٹھا اور امام علی النقی علیہ السلام کے پہلو میں مولا حسن عسکری کو دفن کیا گیا. یہ بات ذہن میں رہے عزاداروں, یہ آخری حسن کا جنازہ ہے.
مجھے پاپ کا پہلو نصیب ہو گیا. لیکن سلسلہ امامت کے پہلے حسن کو سلام, فاطمہ کا لا. جب نانا کے پہلو میں دفن ہونے کے لیے چلا جنازہ, تیروں کی بارش ہوئی, 70 تیر تابوت حسن مجتبی میں پیوستے. بس عزیزوں عجب نہیں یہ دن ایام عزا کی جو آخری تاریخ ہے, اس اعتبار سے بھی ہو کہ معصومین کی تاریخ میں یہ آخری شہادت ہے. اب 12 امام ظہور کا انتظار کر رہے ہیں. اے مولا پرسہ پیش کرتے ہیں آپ کے بابا کی شہادت کا, آپ کو پرسہ پیش کرتے ہیں عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا, مولا پرسہ پیش کرو اکبر کے کلیجے کا, ششمہ علی اکبر کے ذبح سے پرسہ قبول کیجئے سکینہ کے رخساروں کا, پرسہ قبول کیجئے عابد بیمار کی پشت پر لگنے والے دوروں کا, پالتوں میں بندی ہوئی رسیوں کا پرسہ قبول کرو مولا. الوداع, موقع آ گیا غم حسین کو اس سال خدا پڑ کر ایک مظلوم لاشے کا پرسہ, جس پر دائیں طرف کے گھوڑے بائیں طرف دوڑ گئے, بائیں طرف کے گھوڑے دائیں طرف دوڑ گئے, حسین کا لاشا درمیان میں تھا, لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا, تمام جس میں ناظمین پھٹا ہوا کٹا ہوا. وقار ہے بلا کا شاہ سوار ہے کہ ہے ہزار قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا, یہ بھی یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے. اے مولا الوداع شاہ مشرقین الوداع, اے دلوں کے چین الوداع, ہم سب کے مولا حسین الوداع, ہم نے اپنے گھروں سے مجلسیں کی مولا, آپ کی ماں سیدہ کونین ہمارے گھروں میں مہمان رہی مولا, فرش عذاب پڑ رہا ہے الوداع مولا, سچے بھائی کو اسال کرتے ہوئے ان کے نوحوں کے مصرے پڑھتا ہوں, الوداع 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 اے حسین, یہ صدائیں فغا اور یہ مجلسیں, ماتم و نوحہ اور غم کی یہ زینتیں, چاہتا ہے یہ دل یوں ہی قائم رہے. بخشتے ہو گئی ہو جو کوئی خطا, ہم سے ادا ہو سکتا غم یہی ہے ندیبر کے ماتم کیا, تیری خاطر نہ کیوں اپنا سر دے دیا, الوداع الوداع اے حسین. اللہ اکبر, آج کے بعد اب فضا بدل جائے گی. میں بی بی سر ناداروں کو محروم نہ کیجیے گا. اے محمد کی صاحب دادی, آپ سے درخواست ہے ہم فقیروں پر اپنی لطف و عطا سے مولا مال کیجیے گا, تاکہ رونے والے یہ یقین کر لیں کہ حسین کی والدہ گرامی نے ہم پر احسان کیا ہے. بس عزیزوں, شام وطن کے مصائب سے آج کے ایام عزا کا اختتام ان ایام کا ہوتا ہے. عزیزوں, شام سے قافلہ چھٹ کر مدینے آ رہا تھا, بی بی ام کلثوم آواز دے رہی تھی, نانا کے مدینے ہمیں آنے کو قبول نہ کرنے, ہم لٹ کر آ رہے ہیں, ہم مدینہ سے گئے تھے تو ہمارے سروں پر وارثوں کے سائے تھے, گودیوں میں چھوٹے بچے تھے, واپس آئے ہیں تو سروں پر غربت کی خاک, ماؤں کی گودیاں خالی ہیں, رباب کی گود خالی ہے. عزیزوں, بس ادائے بلالیا حسین کہنا اپنے اپنے مقام پر, جہاں کوئی سن رہا ہے, آخری لمحات رہ گئے ہیں, بس تھوڑا سا ماتم کرنا ہے. اب جب ثانیہ زہرا نے عابد بیمار سے کہا تھا, اے بھتیجے میں نانا کی قبر پر جا رہی ہوں اور میں نانا کو اپنی رونادِ غم سناؤں گی, پردے کا اہتمام ہوا اور غصہ دینے والوں کا مجمع تھا, نبی کی نواسی چلی, قبر اتھر کے قریب پہنچی اور نواسی نے نانا کی لحد پر بھائی کا کرتا ڈال دیا. ہر آنے والا ایک تحفہ لے کر آتا ہے, میں بھی آپ کے لیے ایک ہدیہ لائی ہوں, نانا یہ حسین کا خوب بھرا کرتا قبول کرو, قبر رسول کانپنے لگی, یہ اس حسین کا کرتا ہے جسے محمد عربی گود میں لے کر چوما کرتے تھے, گلو مبارک کا بوسا لیتے تھے, حسین کی خوشبو
چونگا کرتے تھے، آج اس کرتے سے حسین کی خوشبو آ رہی ہوگی، قبر رسول لرز رہی تھی۔ نانا مردوں میں کوئی ساتھ نہیں آیا، نہ عباس نہ علی اکبر، فقط ایک بیمار بھتیجے کو ساتھ لائی ہوں۔ قافلہ روضہ رسول پر گریہ کرنے کے بعد قافلہ گھر میں آیا۔ آپ کا جملہ بس، ہائے وہ گھر جو اتنے آباد تھے اب ویران ہو چکے ہیں، حسین کا خالی تھا، ان میں علی اکبر کے حجرے میں اب کوئی نہیں ہے۔ میرا باپ ہوگا بیٹا علی اصغر، تم تو فقط 22 دن کے تھے جب مدینہ سے چلے۔ ہائے حسین، تو 6 ماہ کے ہوئے تھے جب کربلا پہنچے تھے۔ اللہ اکبر، اے میرے لاڈلے علی اصغر، تم تو میرے پاس سو جاتے تھے، آپ کی خواہر سکینہ آپ کے بابا کے سینے پر سوتی تھی۔ اپنا علی اصغر ہے نہ سکینہ، نہ حسین ابن علی ہیں، اکیلی ام رباب۔ جب بی بی بیت الشرف پہنچی تو بجائے اس کے حجرے میں جاتی، صحن میں آ کر بیٹھ گئی۔ بی بیوں نے کہا حجرے میں آئیے گا، شہزادی ام رباب فرماتی اب رباب کبھی سائے میں نہیں بیٹھے گی۔ الوداع کربلا والوں، الوداع۔ ام البنین بھی منتظر تھی، چار بچے بھیجے تھے، کوئی واپس نہیں آیا، لیکن خدا کی قسم یہ ماں پوچھتی اپنے بچوں کا نہیں پوچھتی تھی، کہتی تھی میرے مولا حسین کا بتلاؤ کیا ہوا۔ ام البنین شعر پڑھتی تھی، لا تدعونی وایک ام البنین تذکرینی بلیوت العرین۔ اب مجھے ام البنین نہ کہو، مجھے اپنے شعر یاد آتے ہیں، یا لیت شعری کاش میں جان سکتی جیسے مجھے بتاتے ہیں، بیان عباس قطیع الیمین، کیا میرے عباس کے بازو قلم ہو گئے تھے۔ اللہ اکبر۔ بس عزیزوں، رات کا وقت جب آیا تو شہزادی زینب آئیں، عابد بیمار سے فرمایا بیٹا کیا آپ اجازت دیں گے کہ میں اکیلے اپنی ماں کی قبر پر چلی جاؤں؟ عزیزوں کلیجہ بٹ رہا ہے، آخری جملہ۔ بھائی کا پیرہن ساتھ لیا، ماں کی لحد پر پہنچی، اماں تمہاری بیٹی تمہارے پاس آ گئی، اماں اماں آپ دربار میں گئی تو سر پر چادر تھی، مگر میں ننگے سر دربار میں گئی۔ اماں آپ گئی تو آپ کے ہاتھ کھلے تھے، مگر میں دربار میں گئی رسن بستہ تھی۔ اللہ دارو میرا دل کہتا ہے قبر زہرا سے آواز آئی ہوگی، بس میری بیٹی بس۔ ماں کا دل تڑپ رہا ہے، بیٹی میں تیرے ساتھ اس وقت کربلا میں تھی جب میرے حسین کے گلے پر خنجر چل رہا تھا، بیٹی میں اس وقت بھی ساتھ تھی جب تیری پشت پر چادی آنے لگ رہے تھے، بیٹی ماں کی طرف سے دان شجاعت وصول کر بیٹی۔ میں نے پورے زہرا کے شیر کا اثر دکھلا دیا، آباد میری بیٹی، لیکن اس کا اجر قیامت اس وقت ملے گا جب عادل خدا کی عدالت ہوگی۔ اب آپ کے لیے آزادانوں ایک جملہ کہہ رہا ہوں، گویا سیدہ نے کیا کہا ہوگا، اے بیٹی جب میرے بال قیامت میں میں بکھرائے ہوئے، عرش الہی کو سلسلہ ہوگا اور سیدہ فریاد بلند کرے گی، پروردگارہ میرا گھر اجڑ گیا، میری نسل مار دی گئی، اور سیدہ دلا یہ چاہتی ہے جو جو میرے حسین پر رونے والا تھا اس وقت تک جنت میں نہ جائے گی، جب تک اپنے حسین کے ہر ہر محب کی شفاعت نہ کروا دیں۔ بس الوداع بی بی، یا سیدت النساء العالمین الوداع، آپ کے بچوں پر گریے کا حق نہ ادا ہو سکا، فقیروں کا پرسہ قبول ہو، بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ کم پھر ہے، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام۔ عزیزو مغرب کا وقت قریب ہے، ایام عزا 1442 ہجری رخصت کو ہے، اے ایام عزا خدا حافظ، 1442 ہجری کے محرم خدا آپ یہ بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، جو تل بسے تو یہ اپنا سلام آخر۔ یا حسین یا حسین۔